बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले ये वीडियो मुलाहजा फरमाएं। वो आस्ताना लिया कलर सईदा में एक जिन हाजिर हुआ तो मैंने बादशाह सरकार का जूता उठाकर उसे गराजर किया और गराजर करने के बाद मैंने कुछ जुमले अदा किए कि देखें, नाम नेहाद पीर और नाम नेहाद मौलवियों के वज़ाइफ से अल्लाह के वली की जूती में ताकत ज्यादा है। इससे मेरी मुराद ना ही तो अल्लाह का कलाम था, ना ही औलिया कामिलीन के वज़ाइफ थे और ना ही उलमाए हक़्क़ा के वज़ाइफ थे। मैंने जो लोग जंतर मंतर, जो आमिल नजूमियों के जंतर मंतर है, मेरी मुराद ये थी कि ये जंतर मंतर, लेकिन ये इसके जंतर मंतर के बदले में ये जादूगर लोग हैं जो जादू करते हैं, लेकिन मैंने जंतर मंतर कहने के बजाय मैंने वज़ाइफ का जुमला इस्तेमाल किया। इसमें जब उलमाए कराम ने मुझसे रब्ता किया, पूरा वफद अल्लामा सैयद रज़ा मुस्तफ़ा बुखारी साहब की सूरत में, तो मैंने उसी वक्त रुजू करके माफ़ी मांग ली थी। मैंने तौबा कर ली थी कि अगर मुझसे ये गलती हो गई या अल्फाज अगर दौरान जज्बात निकल गए तो मैं अल्लाह और अल्लाह के रसूल से माफ़ी मांगता हूँ। तो मैंने उसी वक्त माफ़ी मांग ली थी। अल्लाह हाफ़िज़। जी नाज़रीन, मैंने इकरारुल हसन की आज एक पोस्ट पढ़ी और मुझे दुख हुआ। इसे कहते हैं मजहब कार्ड इस्तेमाल करना। अब जो बात आ रही है वो बात है असल मजहब कार्ड इस्तेमाल करने की, जो कि इकरारुल हसन साहब आज करने जा रहे हैं। और उन्होंने कहा कि मैंने अपनी बात को उलमा के सामने रखा, मैंने अपनी बात को इदारों के सामने रखा, लेकिन अब मैं अवाम के सामने रखूंगा। उलमा ने बात नहीं मानी, इदारों ने बात नहीं मानी। तो नाज़रीन, बात यह है कि उलमा बात कब मानते हैं, इदारे बात कब मानते हैं, क्योंकि इदारे को जितना अजीज इकरारुल हसन है उतना ही अजीज हक खतीब है। इकरारुल हसन जितना पाकिस्तानी है इदारों के नजदीक, उतना ही हक खतीब पाकिस्तानी है, उतने ही सारे पाकिस्तानी हैं। बात यह है कि एक बात एक की सुनकर उसी पे फैसला कर देना ये इदारों का काम नहीं है, ये जनाबे वाला उलमा का काम नहीं है। ये अवाम को इंतशार देकर उनके जहनों में ये डालकर ये कुरान की तौहीन करते हैं, ये कुरान की गुस्ताखी करते हैं, ये इश्तिहार फैलाना है, ये शर फैलाना है, ये फसाद फैलाना है, ये मुल्क पाकिस्तान के अमन को तबाह बर्बाद करने की कोशिश करना है। उलमा का ये काम नहीं है, इसलिए उलमा खामोश है। हो सकता है, हाँ, बात बिल्कुल ठीक है, जो बात इकरारुल हसन सामने रखकर ये कर रहा है, ये देखो जूता दिखाया जा रहा है और कहा जा रहा है कि कुरान पाक के वज़ाइफ जो हैं या उलमा की तौहीन है, वो सारी बातें। नाज़रीन इकराम, इसमें तीन बातें जरा समझ लीजिए, बड़ी गौर तलब बातें। जब भी कोई ऐसा फैसला होता है, उस फैसले पे किस तरह जनाबे वाला बात की जाती है, ऐसे वक़ूए पे शरीयत किस तरह फैसला करती है, मैं आप हजरात के सामने रखता हूं, जिसकी वजह से उलमा इकराम खामोश हैं, इसकी बात नहीं मानी जा रही और ये अब अपनी बात को मनवाने के लिए हथगंडे इस्तेमाल कर रहा है। ऐसी बातों के लिए जहां आप जनाब वाला मजहब का नाम इस्तेमाल करते हैं, ऐसी बातों में तीन बातें हैं। सबसे पहले कि जो बात इसने की है वो वाकया ही बड़ी खिलाफ बात है, कुरान के खिलाफ है, हदीस के खिलाफ है और इस्लाम के खिलाफ है। ऐसी बात एक आदमी ने कर दी, वो आदमी की दाढ़ी मुबारक भी है, टोपी भी पहनी हुई है, नमाज़ें भी पढ़ता है, मस्जिद में भी जाता है, यानी कि वो सब कुछ कुरान पाक की तिलावत भी करता है। अब वो उसकी जुबान से ऐसी बात निकल गई है, अब क्या उसकी जुबान से जब से बात निकली है तो उसे पकड़ लिया जाए? अब नंबर एक, उसकी जुबान से बात निकली है और क्या उसकी जुबान से जो बात निकली है उस बात की वजह से दूसरे को पकड़ा जा सकता है? नंबर एक, जरा ध्यान से सुनना। यानी कि एक फर्ज करें मुरीद है, उसकी जुबान से एक बात निकल गई, अपने पीर के बारे में निकल गई या पीर की मोहब्बत में बढ़ते हुए उसने कोई और कलिमात कह दिए, क्या इस मुरीद का पर्चा पीर पे हो सकता है? क्या इस बात का जनाबे वाला पीर जिम्मेदार हो सकता है? क्या पीर को पकड़ा जा सकता है? सबसे पहले ये एक बात है, उलमा इकराम अगर सुन रहे हैं वो इस बात को जानते हैं, बखूबी जानते हैं, जो मुकदमा मैं अवाम के सामने रख रहा हूं कि क्या मुरीद की कही हुई बातें जो हैं वो पीर के बारे में, क्या उन बातों का जिम्मेदार पीर है? अगर पीर है तो क्या उस पे जनाबे वाला कानूनी कार्रवाई हो सकती है? इसके बारे में इकरारुल हसन से पूछा जा रहा है। मैं पूछ रहा हूं कि इस बात का आप जवाब दें। अगर आप कहेंगे कि इस बात का जिम्मेदार पीर है क्योंकि उसके सामने बात हो रही है, तो फिर जनाबे वाला बहुत सारे मुल्क पाकिस्तान में ऐसी मजलिसें हैं, ऐसी महफिलें हैं जहां पे लोग बैठे हुए थे, वहां पे आके एक आदमी ने बात कर दी, लेकिन वो बात जो थी वो शरीयत के भी खिलाफ थी, लेकिन वहां पे कुछ नहीं कहा गया
گیا, بعد میں اس کو سمجھایا گیا کیونکہ عوام کہیں مشتعل نہ ہو جائے, عوام اس کی دشمن نہ بن جائے. عوامی سطح پہ چونکہ پتہ نہیں چلا, لیکن بعد میں وہ باتیں نہیں ہوئی. بہت سارے ایسے جناب والا واقعات ہیں اور بہت سارے مرید ایسے ہیں جو اپنے پیروں کے بارے میں بہت بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں, لیکن پیر کہتے ہیں بھئی یہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے, محبت پہ کر رہا, اس کو روکا جاتا ہے. سب سے پہلے تو یہ مقدمہ ہے جو میں نے آپ حضرات کے سامنے رکھا کہ سب سے پہلے کیا اگر کوئی مرید بات کرے تو اس کا ذمہ دار پیر ہو سکتا ہے, چاہے وہ محفل میں موجود ہو چاہے وہ محفل میں موجود نہ ہو, یہ اور بات ہے. نمبر 2, کیا یہ بات جو کہی گئی وہ صرف ایک مرتبہ کہی گئی یا بار بار کہی گئی؟ اگر ایک مرتبہ کہی گئی تو پھر میں اقرار الحسن کو کہتا ہوں سورہ حجرات پڑھیے اور اس کا ترجمہ پڑھیے اور اس کی تفسیر پڑھیے, اور تاکہ آپ کو پتا چلے کہ اس بارے میں کیا حکم لگتا ہے, اس بارے میں ایمان والے کے بارے میں ایمان والے کو کس طرح سوچنا چاہیے, کہ اس کے بارے میں گمان کیا رکھنا چاہیے. یہ آپ پڑھے, ترجمہ پڑھے, تفسیر پڑھے, کیونکہ ویڈیو میں ٹائم نہیں ہے کہ میں جناب والا یہ ساری باتیں وضاحت کے ساتھ کروں. ہاں, اگر اس نے ایک مرتبہ کی ہے بعد میں نہیں کی تو پھر ایمان والے کو یہ گمان رکھنا چاہیے بھائی اس میں پوچھ گچھ ہوئی ہے, اس کو پوچھا گیا ہے, اس کو منع کر دیا گیا ہے, اسی لیے تو وہ جناب والا دوبارہ اس نے بات نہیں کی. یہی گمان ہمارا ہے انشاءاللہ العزیز بفضل خدا. آپ حضرات کے سامنے بھی وہ سب چیزیں آ چکی ہیں. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی ایسی بات ہو جائے تو شریعت کیا حکم دیتی ہے؟ فوراً سے حکم دیتی ہے. یعنی کہ اب تیسری بات آ گئی کہ شریعت اس کے بارے میں کیا کہتی ہے کہ ایسا گناہ کرنے والے کو معافی کے بغیر ہی اس کو سولی پہ لٹکا دیا جائے. معافی کے بغیر ہی, یعنی اس سے نہ پوچھا جائے کہ تم نے یہ کیوں کیا. اگر پوچھا جائے تو کس طرح پوچھا جائے؟ شریعت اس کے بارے میں سزا کب دیتی ہے. بڑی خوبصورت بات مجھے یاد آ گئی ناظرین کرام. ایک موقع پر ایسا ہی ہوا, ایک عورت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں آ گئی تھی. یہ سارے علماء کرام جانتے ہیں, آپ سب نے یہ بات سنی ہوگی. میں تیری سے یہ بات کرتا ہوں کہ شریعت کب سزا دیتی ہے. وہ آ کے کہنے لگی حضور زنا ہو گیا ہے, میں کیا کروں, مجھے سزا دیجئے. کیونکہ انہیں پتا تھا سزا کا. آپ نے فرمایا جا چلی جا, تیرا قصور ہے, تیرے بچے کا قصور نہیں ہے جو تیرے پیٹ میں. وہ پھر چلی گئی, اس کو چین نہ آیا. پھر جب وہ بچہ ہو گیا تو پھر آگئی حضور اب بچہ ہو گیا, اب سزا دیجئے. آقا نے فرمایا نہیں بھی, یہ بچہ ابھی نہیں سزا کے قابل, کیونکہ اس کو تیری ضرورت ہے, غذا کی ضرورت ہے, یہ ابھی دودھ پیتا ہے. وہ جناب والا علماء صحابہ فرماتے ہیں کہ تھوڑے دنوں کے بعد اس کے بچے کے ہاتھ میں ایک لقمہ تھا, وہ لے کے آ گئی. حضور دیکھیں اب تو بچہ کھانا کھانے لگ گیا ہے. اب پھر جا کے وہ سزا کا ایک دائرہ آیا جس کے اندر وہ سزا دی گئی. اس کے بعد بھی علماء کرام نے جو واقعہ بیان فرمایا ہے وہ بھی جناب والا ایک دل کو تڑپا دینے والا ہے. میں کہتا ہوں کہ اتنی دیر کے بعد, اتنی دنوں کے بعد جا کر یہ مذہب والی جو بات ہے نا, یہ جو دینی سزاؤں والی بات ہے, پھر جا کے ہوئی جب اس سے پوچھا گیا, چھوڑ دیا گیا. لیکن یہ اقرار الحسن جس بات کو استعمال کر کے ہماری عوام کو انتشار دلانا چاہتا ہے, ناظرین کرام اس بارے میں کوئی سچائی نہیں ہے. یہ چاہتا ہے کہ ادھر بات ہوئی, ادھر سزا ہو گئی, اور علماء کرام نے میری بات کیوں نہیں مانی. بھئی علماء تیری مانے یا حدیث کی مانے, علماء تیری مانے یا قرآن کی مانے, علماء تیری مانے یا اللہ اور رسول کی مانے. اللہ اور رسول نے کیا کہا ہے, جب ایک نے بات کر دی پھر دوسرے کے پاس جایا جائے, اس سے پوچھا جائے. ہو سکتا ہے کہ تو نے جب بات پیش کی تو علماء کرام نے وہاں سے بھی پتہ کیا ہو, وہاں سے رجوع ثابت ہوا ہو, اور وہاں سے کہا گیا ہو کہ یہ بات ہمارے اندر نہیں ہے. اور ایک آدمی موجود ہے, پاکستان میں موجود ہے, آپ کے پاس موجود ہے, میڈیا کے سامنے ہے, وہ بار بار کہتا ہے ہمیں قرآن سے محبت ہے, ہمیں دین سے محبت ہے, ہمیں اسلام سے محبت ہے. تم کہتے ہو یہ قرآن کا گستاخ ہے, یہ قرآن کی توہین کرتا ہے. یہ کیسی باتیں آپ کر رہے ہیں؟ اس کے سامنے ہے شریعت کیا کہتی ہے. شریعت یہی کہتی ہے کہ اس سے پوچھا جائے, اگر وہ یہ کہے کہ اس پہ پکا ہو جائے کہ میں یہ کرتا ہوں, میں کرتا رہوں گا, پھر وہ سزا کا مستحق ہوگا. اس کے بغیر اللہ تبارک و تعالیٰ نے معافی والا دروازہ کھولا ہوا ہے. اگر مالک معاف کر دیتا ہے تو اقرار الحسن تو کون ہے جو جناب والا عوام کو انتشار دلا کر خطیب حسین علی کے جناب والا درباروں پہ اور آستانوں پہ تو یہ کہنا چاہتا ہے کہ عوام مشتعل ہو کے اندر گھس جائے اور وہاں پہ جا کے کیا کہتے ہیں لڑائی جھگڑا فساد کرے. یہ دین نہیں چاہتا, یہ اسلام نہیں چاہتا, اور نہ ہی ہمارا ملک پاکستان ان باتوں کا متحمل ہے جو اقرار الحسن کرنا چاہتا ہے. تمام اداروں سے مؤدبانہ گزارش, تمام علماء سے مؤدبانہ گزارش, تمام عوام سے مؤدبانہ گزارش, اقرار الحسن جو آج یہ کام شروع کرنے جا رہا ہے یہ بالکل شریعت کے عین خلاف ہے, شریعت کے خلاف ہے, شریعت کے خلاف ہے. تاجدار ختم نبوت زندہ باد, زندہ.